حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دھوکہ باز، بخیل اور احسان جتلانے والا آدمی جنت میں نہیں جا سکے گا۔ مطلب یہ ہے کہ یہ تینوں بری خصلتیں، دھوکہ بازی، کنجوسی اور احسان کر کے جتانا، ان خطرناک اور تباہ کن عادات میں سے ہیں جو جنت کے راستے میں رکاوٹ بننے والے ہیں۔ اس لیے جو بندے جنت کے شائق اور دوزخ سے خائف ہوں، ان کو چاہیے کہ ان عادتوں سے اپنے آپ کی حفاظت کریں۔